جی ننکانہ صاحب میں بھی حکومت پنجاب کی خصوصی ہدایت پر کلین اینڈ گرین پنجاب پروگرام کے تحت شہر بھر کی پارکوں میں موسم بہار کے سلسلہ میں ہزاروں نئے پودے لگائے جا رہے ہیں۔ عوام الناس کو پرسکون اور خوشگوار ماحول مہیا کرنا ضلعی انتظامیہ کی ذمہ داری ہے۔ ان خیالات کا اظہار ڈپٹی کمشنر ننکانہ راجہ منصور احمد نے ضلع بھر میں جاری کلین اینڈ گرین پنجاب پروگرام کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کیا۔ ڈپٹی کمشنر راجہ منصور احمد نے کہا کہ حکومت پنجاب اور ضلعی انتظامیہ عوام الناس کو بہترین سہولیات دینے کے لیے کوشاں ہے۔ شہر کی خوبصورتی میں اضافے کے لیے دولت چوک میں گھوڑے لگا دیے گئے ہیں۔ مانگٹا والا چوک میں شہر بھر کے چوکوں کو خوبصورت بنایا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ شہر کی پارکیاں اور چوکوں کی خوبصورتی کے لیے تزئین و آرائش کا کام جاری ہے۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ کلین اینڈ گرین پنجاب مہم کے تحت ضلع بھر صفائی ستھرائی مہم کے تحت پارکوں کی بحالی کا کام تیزی سے جاری ہے، جس کے تحت ضلعی انتظامیہ، میونسپل کمیٹیاں، تحصیل کونسل، لوکل گورنمنٹ سمیت دیگر متعلقہ محکموں کے افسران کی زیر نگرانی صفائی ستھرائی کروائی جا رہی ہے۔ گلیاں، بازار، سڑکیں اور فٹ پاتھ کشادہ کیے جا رہے ہیں۔ جی باہر جو چاہو بدلاؤ، اندر سے تبدیلی لاؤ، وائٹل پیو، زندگی جیو۔